جس نظریے کو فرقہ ثانی نے اپنایا، اس نظریے کا تعلق دوسرے فرقے کے لوگوں کے ساتھ، اور پھر اس فرقے کے ایک شخص کا یہ دعویٰ ہے جس کا کلپ بھی سنایا گیا آڈیو، اس کا یہ دعویٰ تھا کہ میں نے ان لوگوں کو اس پٹڑی پہ چڑھایا، یعنی میرے لفظوں میں یہ ہے کہ وہ ان کو گمراہ کرنے والا ہے۔ تو اس نے بھی اپنی طرف سے ایک پیغام ہمارے لیے بھیجا، جو کہ یہ ایک دو دن پہلے ہی میں نے وہ ویڈیو کلپ سنا، تو وہ پتہ نہیں خضر حیات ہے یا واہ حیات ہے، تو اس کو بھی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سب سے پہلے تو آپ کو جس پر گھمنڈ ہے کہ یہ مسئلہ میں نے چلایا تھا اور اتنے بڑے بڑے لوگوں کو میں نے ساتھ ملا لیا ہے، تو تم کیوں نہیں اپنے اس شاہکار کے ساتھ آ کے بیٹھتے کہ تم بھی ساتھ بیٹھو، اس موضوع پہ ہم سے مناظرہ کرو، اور انشاءاللہ دونوں کو ہم دو منٹوں میں الٹا کر دیں۔ باقی جو تم مجھے چیلنج کر رہے ہو تو ذرا ہوش سے بولو کہ اس مسئلہ توحید پر ہمارے سیمینار جب سے ہو رہے ہیں تو ہمارا چیلنج کب سے حافظ سعید کو ہے، ساجد میر کو ہے، دیابنا کو ہے، وہابیہ کو ہے، ابھی تو یہ جو تقریباً ایک مہینہ ہوا ہے تقی عثمانی کو ہم نے جو چیلنج کیا تھا اس بیس پر کہ ادھر مسلسل بار بار شر آ رہا تھا، تو ہم نے اس کو چیلنج کیا کہ دوسرے موضوع تو دوسرے رہے، یہ تمہارے بارے میں جو حضرت امام احمد رضا بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ حسام الحرمین ہے اس پر ہی تم میرے ساتھ مناظرہ کر لو۔ تو جو میرا چیلنج آج تک تقی عثمانی یا ساجد میر یا حافظ سعید یا اس طرح کے دیگر قبول نہیں کر سکے، تو آپ جو بھی بل سے نکلے وہ مجھے چیلنج کرے کہ آپ میرے ساتھ مناظرہ کریں، تو یہ کوئی قانون نہیں ہے۔ اگر آپ کو اس سلسلہ میں کچھ معلومات زیادہ ہیں من دون اللہ کی تشریحات یا اپنے موقع، تو آپ وہ اپنے سربراہ اور اپنے شیخ الاسلام تقی عثمانی کو کیوں نہیں پڑھا دیتے، انہیں یاد کروا کے انہیں میرے سامنے بٹھائیں، وہ میرے ساتھ بات کر لیں۔ اور ویسے بھی جب میری گفتگو علماء نجد کے لیول پر چل رہی ہے جن کے ٹکوں پر تم بھی پلتے ہو، اور تم نے اپنے اکابر کو چھوڑ کر پھر ان کا کلمہ پڑھا ریالوں کی وجہ سے، جس کے حوالے بھی میں نے تقی عثمانی والے چیلنج میں ذکر کیے، آج تک اس کا کوئی جواب نہیں دے سکا کہ جس میں یہ واضح کیا گیا کہ یہ جو فتویٰ شرک تھا یہ غلط تھا، اور وہ میں نے حوالہ پیش کیا آپ کے اکابر کیا۔ تو آپ اپنے گھر کی خبر لیں، ان سے آپ پوچھیں کہ وہ کیوں نہیں میرا چیلنج قبول کر رہے، اور پھر جب علماء نجد کے لیول پر میری گفتگو جاری ہے اور پوری ایک سٹیٹ دوسری طرف ہے اور وہ میرے دلائل کا جواب دلوانے کی کوشش کر رہے ہیں اور مجھے وہ مخاطب ہے مجھ سے اور میں ان سے مخاطب ہوں، تو اب اس سطح سے میں نیچے آ کے آپ جیسوں سے، وہ الریاض سے نیچے آ کر میں بکھر کے کسی گاؤں میں آ کر بیٹھوں، تو میرے اس کیلیبر کے لحاظ سے جس سطح پر گفتگو جاری ہے اگر اس سے کوئی بڑا ہے تو وہ پیش کر دو، اور جس فورم کا آپ تعین کرو گے، وہ پاکستان کی کوئی کورٹ ہو یا اقوام متحدہ کی یا انٹرنیشنل کوئی ایسا ادارہ ہو یا لائیو کوئی چینل ہو، تو میں تو بالکل انشاءاللہ خود جب اپنی طرف سے چیلنج کر چکا ہوں تو مجھے انتظار ہے کہ اس چیلنج کو جسے میں نے اہل سمجھا چیلنج کرنے کا وہ قبول کر لے، اور یا اس سے کوئی بڑی شخصیت ہے تو آپ اس کو بھی نامزد کریں کہ کون ہے آپ کے پاس، دیوبند سے کوئی منگانا چاہتے ہو تو وہ بھی منگا سکتے ہو، میری طرف سے کھلی اجازت ہر ہر موضوع پر، جس طرح ہم نے پہلے آپ کا تعاقب کیا یعنی دیوبند کا اور نجد کے علماء کا، سرکار کی شانوں سے پھسلا کر کسی کو
तुम जश्न मनाना चाहते हो और अपना कद बढ़ाना चाहते हो, शर्म आनी चाहिए। ऐसी सोच से पूरी उम्मत जिस अकीदे पर कायम है और आज उस अकीदे के खिलाफ एक गलत रास्ता अपना के और उस पे किसी को लगा के चाहते हो कि तुम उस अपने माहौल में अपना कद बढ़ाना चाहो, अपने हाँ तुम बेशक आसमानों से लटक सकते हो तो लटक लो, मगर उलमाए अहले सुन्नत के लिहाज से जब भी गुफ्तगू करनी है तो उस मेरिट को देखो और इस लिहाज से अपने अकाबिर से राबता करो। और वो क्यों नहीं चैलेंज कबूल कर रहे? आखिर जो बंदा पढ़ा सकता है, बोल सकता है, लिख सकता है, जिसको तुम्हारा टोला शेखुल इस्लाम कहता है, वो इतने दिनों से क्यों नहीं मेरे चैलेंज को वो उसने कबूल किया? इंशाल्लाह मसलक अहले सुन्नत चवड़ों से उसकी चूल्हे नहीं हलती। जो तुम दावे कर रहे हो कि चूल्हे हल गई हैं, नहीं, ये सवाद आजम अहले सुन्नत सहाबा किराम रदी अल्लाह तआला अन्हुम से लेकर इंशाल्लाह हजरत इमाम महदी अलैहिस्सलाम के आने तक यही ताइफा मंसूरा है, यही जमात नाजिया है और यही वो अकीदा है कि जिसके मानने वाले दज्जाल के खिलाफ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की क़यादत में इंशाल्लाह जिहाद करेंगे। पूरी उम्मत के अकीदे के खिलाफ तुम डेढ़ ईंट की एक मस्जिद दरार बनाकर उम्मत के हरम को चैलेंज करना चाहते हो, ऐसा हरगिज नहीं करने दिया जाएगा। दुनिया में लगाने निकले हैं।